السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ جو مولانا رضوی حسینی صاحب کا جو فیصلہ ہے, یہ غلام میر محترم کی آمد تک ان کو اپنی ذمہ داریوں سے روکا گیا ہے. باقی ان کی جگہ پہ بھی کوئی اور امیر بھی مقرر نہیں کیا گیا. تو جو صاحبزادہ قبلہ صاحب حسین رضوی صاحب ہمارے میر محترم ہیں, ان کے آنے کے بعد جو شورا کا اجلاس ہوگا اس کے اندر فیصلہ کیا جائے گا حتمی طور پہ کہ ان کے بارے میں کیا کرنا ہے. لہٰذا کوئی بھی ان کے بارے میں مثبت یا منفی تبصرے سے اسی لیے ایسا تھا ان کو روکا گیا, اور کوئی پریشانی والی بات نہیں ہے.